इंसानियत के एहतराम पर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें बेशुमार अहादीस ऐसी मिलती हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक दूसरे का एहतराम करना सिखाया, एक दूसरे से मोहब्बत करनी सिखाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो अपने लिए पसंद करो वो दूसरे के लिए पसंद करो। और इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस तरह मिसाल दी कि जिस तरह एक हाथ की उंगलियां दूसरे हाथ की उंगलियों में होती हैं तो वो मजबूत होती हैं, और अगर इन्हें जुदा करोगे तो वो ताकतवर नहीं रहेंगी। बिल्कुल इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लामी माशरे को करार दिया है कि इस्लामी माशरा आपस में मरबूत है, यानी आपस में एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, भाई भाई हैं। इसमें रिश्तेदार या ख़ानदानी मसाइल सारी चीज़ें बाद में है, पहले इस्लाम है। हम पहले एक दूसरे के साथ जो है ना, हमारा इस्लाम का रिश्ता है। बाज़ दफ़ा इस तरह होता है कि हम जा रहे होते हैं रस्तों में, तो हम किसी को सलाम करते हैं तो वो हमें गौर से देखना शुरू कर देता है, या वो करते हैं तो हम लोग गौर से देखते हैं कि ये तो हमें जानते भी नहीं है, तो ये हमें सलाम क्यों कर रहे हैं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जिसको जानते हो उसको भी सलाम करो, जिसको नहीं जानते उसको भी सलाम करो। और सलाम में पहल करने से इंसान का तकब्बुर जो है ना वो कम होता है। और ये चीज़ मैं आपको बताऊँ, चाहे हमारी किसी से ख़ानदानी लड़ाई है, चाहे कोई हमारे बहन भाई हैं, या खाला है, मामी है, पुप्पो हैं, या जो भी आपस में रिश्ते हैं, जैसे सास बहू होगी, नंदे होंगी, भाभियाँ होंगी, मियाँ बीवी हो गए, माँ बाप हो गए, कोई भी हमारा रिश्ता है ना, रिश्ता बाद में आता है, लेकिन सबसे पहला हमारा आपस में इस्लाम का रिश्ता है। तो ये नहीं कि किसी से लड़ाई हुई भी है तो उसका एहतराम ही ख़त्म कर दिया जाए, बल्कि हमारा इस्लाम तो जो है वो हज़रत बिलाल को देख लें कि अगर उनकी मिसाल कितनी ज़िंदा मिसाल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आपने इस्लाम कबूल किया है, ईमान ले आए थे, तो आप एक ग़ुलाम थे, तो उनका ख़ानदान भी ज़्यादा पड़ा हुआ नहीं था, लेकिन जब उन्होंने इस्लाम को अपनाया है तो उनको आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सीने से लगा लिया। उन्हें इतनी इज़्ज़त मिली कि उनको हज़रत अबू बकर सदीक़ ने खरीद कर आज़ाद करवाया। फिर ऐसा रुतबा मिला कि फ़तह मक्का के होने के बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज़रत बिलाल को हुक्म दिया कि बैतुल्लाह की छत पर चढ़कर अजान दो, जब हज़रत बिलाल ने बैतुल्लाह की छत पर चढ़ के अजान दी तो सारे मुशरिकीन ही हैरान हो गए और इतराज़ करने लगे कि जिसका ना कोई ख़ानदान है, ना कोई नस्ल है, ना कोई इज़्ज़त है, और ना कोई पैसा है, ना कोई दौलत है, ना कोई शोहरत है, रंग जो है बेहद काला है, ना कोई खूबसूरती है, उससे इतनी इज़्ज़त कैसे मिल सकती है कि वो बैतुल्लाह पे चढ़ा हुआ है। क्योंकि ये जो मुशरिकीन थे ना, ये आपने अगर सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ें या इनकी अरब की हिस्ट्री को पढ़ें तो आपने पहला देखा होगा कि बैतुल्लाह के जो खाना काबा है तो इसकी ये लोग पहले भी ताज़ीम किया करते थे, जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अभी दुनिया में नहीं आए, जब रिवाज था। तो वो बहरहाल वो लंबा टॉपिक हो जाता है, मैं आपको बताऊँ, मैं बात कर रही हूँ कि ये हैरान हो गए कि बैतुल्लाह पे एक काला रंग का हबशी गुलाम कैसे चढ़ गया, जिसकी ना अल्लाह पाक माफ़ करे उनकी नज़र में था ना कि जो है वो उनकी तो कोई इज़्ज़त ही नहीं है, ना कोई ख़ानदान है, तो वो किधर चढ़ के तो अज़ान दे रहे हैं। तो इससे पता क्या चलता है कि इस्लाम में इंसानियत की कितनी कदर है। फिर चाहे इसका मकाम ऊंचा हो या नीचा हो, इससे इस्लाम को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कोई गोरा है, कोई काला है, कोई दौलत वाला है, कोई गाड़ियों वाला है, कोई बंगलों वाला है, कोई चौधरी है, कोई राजे हैं, कोई वडेरे हैं, और जो है कोई जायदादों वाले हैं। इस चीज़ को मैं इसलिए दोहराती हूँ कि ये चीज़ हम लोगों में बहुत ज़्यादा है ना, कि हम कहते हैं फलाने के पास बड़ा पैसा है, फलाने के पास बड़ी दौलत है। इस्लाम में ये चीज़ें सारी बाद में हैं, पहले इंसानियत है। इंसानियत का हमारा आपस में रिश्ता है, चाहे हमारे कोई मज़हब से है, चाहे कोई हमारे मज़हब से नहीं है। ये सब रूल्स ऑफ लॉ, ये सब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात हैं जो अपनी उम्मत को दी कि चाहे कोई जो है वो तुम्हारे हम मज़हब हो ना हो, लेकिन तुम्हारा आपस में इंसानियत का रिश्ता। और जो मुसलमान हो गए, मुसलमानों को तो क्या ही कुरान में भी आ गया, इन्नमल मुमिनूना इख्वतुन, यही बात हदीस में भी आई है कि मुसलमान का भाई है, ठीक है, वो तो ना उसका कोई हक माल खाता है, ना कोई उसकी खून रेजी करता है, अगर हदीस की तशरीह की जाए तो। लेकिन फिर सोच लें कि क्या फिर हम मुसलमान हैं, क्या फिर हम सच्चे मुसलमान हैं। मुसलमान तो वो है कि उसकी ज़ुबान से और उसके हाथ से, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया मोमिन वो है जिसकी ज़ुबान और हाथ से दूसरे लोग महफूज हैं। क्या हमारी ज़ुबानों से दूसरे लोग महफूज हैं? छोटी सी बात मुंह से निकल गई हो सकता है किसी के लिए
آپ کو بڑی نہ لگے، ہو سکتا ہے وہ اگلے کے لیے بڑی ہو. سم ٹائم کسی کا مذاق اڑا دینا، سم ٹائم کسی کو اپنے سے چھوٹا سمجھنا، کسی کے سلام کا جو ہے وہ جواب ہی نہ دینا، جو ہے وہ متکبرین میں شامل ہو جانا، کہ جو ہے وہ ہم کیوں اس کے سلام کا جواب دیں. یعنی یہ چیزیں، ساری چیزیں غرور اور تکبر میں آتی ہیں. تو کوئی نہیں جانتا اس کو بھی سلام کریں، کوئی جانتا ہے تو اس کو بھی سلام کریں. جب گزر رہے ہوں نا تو یہ سوچا کریں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا میرے ہر امتی کو میرا سلام پہنچا دینا. سبحان اللہ. تو ہم اپنی طرف سے سلام بعد میں پہلے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے دیں کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں کہ جیسے ہی ہم کسی کو سلام کرتے ہیں اور کشادہ چہرے کے ساتھ جو ہے وہ ملتے ہیں، ہنسی کے ساتھ ملتے ہیں، ہمارے چہرے پہ سمائل آتی ہے، تو یقین کریں کہ اس ٹائم میں نا ہمارے جو اندر کے اعضاء ہیں نا وہ اتنے فریش ہو جاتے ہیں اور انسان کو پازیٹیو انرجی دیتے ہیں. اس سے یہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کا پورا دن سکون اور اطمینان کے ساتھ گزرتا ہے. اس کے علاوہ برعکس اگر آپ کسی کو غرور اور تکبر سے دیکھتے ہیں یا نیچی نگاہ سے دیکھتے ہیں کہ یہ کون ہے جو مجھے سلام کر رہا ہے، اس کو تو میں جانتا ہوں، یہ ہماری چھوٹی سوچ ہے نا پھر، کہ ہم کسی کو کوئی سلام کر رہا ہے خوشی سے کہنا چاہیے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور سمائل کر دیں. اگر کوئی چلے دور ہے یا کوئی جانتے ہیں یا نہیں جانتے تو سمائل کر بھی کر سکتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ یقین کریں ایک خوشی کا نا اندر لہر دوڑتی ہے. اللہ پاک اس چہرے کو کھلا ہوا رکھتا ہے، اس کو کشادہ رکھتا ہے، جو لوگوں کے ساتھ مسکرا کے بات کرتا ہے اور لوگوں کو اچھی بات کہتا ہے. تو بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جب ہم ان کے پاس بیٹھتے ہیں تو ہمیں بڑی پازیٹیو انرجی ملتی ہے، اور وہ لوگ ہوتے ہیں جو کسی کی بات نہیں کرتے، ہمیشہ پازیٹیو رہتے ہیں، خود بھی پازیٹیو رہتے ہیں. ان کے پاس بیٹھ کے آپ کو پازیٹیوٹی ملتی ہے. یقین کریں کہ آج کل کا جو معاشرہ نا اتنا نگیٹو ہو گیا ہے کہ ہم خود پازیٹیو رہنا بھی چاہیں تو لوگوں کی کوشش ہوتی ہے، کیونکہ شیطان، دنیا اور یہ نفس، یہ ہر حال میں انسان کے اوپر حملہ کریں گے. اور ان سے بچنے کے لیے کیا ہے کہ ہر وقت پڑھتے رہیں ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. اور وہ محفلیں جن محفلوں میں بیٹھ کے گفتیں ہوں، چغلیاں ہوں، اور اس کو کیا کہتے ہیں دوسروں کو ڈاؤن کرنا ہو یا کسی کی باتیں بنانی ہوں، ان محفلوں کو چھوڑ دیں. یقین کریں آپ کی زندگی میں سکون آ جائے گا. کیونکہ دیکھیں کہ ہمارا اسلام کیا ہے کہ ایک دفعہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک شخص آیا، تو اس شخص نے کیا کہا؟ اس شخص نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں آپ جیسا بن سکتا ہوں؟ یعنی تو کیا میں بھی ان جیسا ہو سکتا ہوں؟ صحابہ کرام بھی بیٹھے ہوئے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تو اسلام میں داخل ہو جائے، کلمہ طیبہ پڑھ لے، تو ہمارے جیسے ہی ہو جائے گا مسلمان. تو اس نے کہا کہ اگر میں مسلمان بن جاؤں تو مجھے کیا ملے گا؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہم تمہیں گلے سے لگائیں گے. وہ کہنے لگا میں چرواہا، میں غلام، نہ میری کوئی عزت ہے، مجھے آپ گلے سے لگائیں گے؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہاں، ہم تمہیں گلے سے لگائیں گے، عزت سے گلے سے لگائیں گے. یہ سن کر وہ اس شخص نے پوچھا کہ آپ مجھے کیا کرنا ہے؟ اس نے اسلام قبول کیا. آقا علیہ السلام نے فرمایا ہمارے ساتھ غزوے میں چلو. اس نے دریافت کیا کہ میری بکریوں کا کیا ہوگا؟ جو آقا علیہ السلام نے فرمایا یہ قوم کی امانت ہے، اسے واپس کر کے آ جاؤ. یعنی چرواہا تھا، بکریاں چراتا تھا لوگوں کی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جن جن کی بکریاں ہیں ان کو دے آؤ واپس، تم غزوے میں شریک ہو جاؤ. وہ کہتے ہیں کہ وہ صحابی بن گیا، ظاہری بات ہے، آقا علیہ السلام کو دیکھا، پھر غزوے میں بھی شریک ہو گیا، پھر وہ شہید ہو گیا. تو آقا علیہ السلام نے اسے اپنے مبارک ہاتھوں سے دفن کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا کی اور فرمایا کہ یہ جنتی ہے. اب یہ مجھے بتائیں کہ اس نے ابھی تک کوئی نماز نہیں پڑھی، کیونکہ نماز کا وقت آنے سے پہلے ہی وہ شہید ہو گیا تھا. تو یہ جنتی ہو گیا مسلمان. اس نے نمازیں بھی نہیں پڑھی، ابھی اس نے کوئی روزے بھی نہیں رکھے. ہم نے تو اسلام کو ناپ لیا ہے کہ روزے پورے رکھتے ہیں یا نماز پڑھتے ہیں، زکوٰۃ ادا کر دیتے ہیں یا حج کر آتے ہیں، عمرے کر آتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارا اسلام، اللہ پاک معاف کرے، مطلب انہی چیزوں میں رہ گئے. سو ہم کہتے ہیں بس ہم نے یہ کر لیا نا ہمارا اسلام پورا ہو گیا. اسلام تو یہ ہے کہ انسان کا احترام کرنا سکھاتا ہے، آدمیت کا احترام کرنا سکھاتا ہے. اس قدر انسان کا احترام بہت بڑی چیز ہے اور یہ بہت ضروری بھی ہے، کیونکہ جب انسان کے دل سے دوسرے انسان کا احترام نکل جاتا ہے تو وہ ایک جانور کی شکل اختیار کر لیتا ہے.
امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ جب انسان یعنی انسانیت سے باہر نکلتا ہے تو حیوانوں کے درجوں پر آ جاتا ہے، لیکن جب انسان اپنی اصلاح کرتا ہے، گناہوں سے توبہ کرتا ہے، اللہ سے لو لگاتا ہے، تو پھر یہ انسان پھر سے انسان بن جاتا ہے۔ اور جب یہ پھر سے انسان بننا شروع ہوتا ہے تو اس ایمان کا درخت اس کے اندر ہرا بھرا ہو جاتا ہے۔ تو یہ اپنے مسلمان بھائیوں کی ایسی خیر خواہی چاہتا ہے کہ خود بھوکا رہ کے بھی اوروں کو کھانا کھلا دیتا ہے۔